السلام علیکم. مجھے اکثر زکام رہتا ہے، ناک کی نرم ہڈی کارٹیلیج آگے سے بڑھتی ہے، ڈسٹ اسموک الرجی ہو جاتی ہے. میرے محترم بھائیوں، جس کو بھی یہ زکام رہتا ہے صرف لمبا سجدہ کرو اور یہاں سجدہ کرنا ہے، ناک کی ہڈی، یہ والی ہڈی کو. یہاں پہ میرے محترم بھائیوں سائنس ہیں، یہ فرنٹل سائنس، میگزیلری سائنس، ٹیمپورل سائنس، آکسیپیٹل سائنس، سارے سائنس یہاں کھلتے ہیں. لمبا سجدہ کرو اور اس کو پریس نہیں کرنا، دبانا نہیں ہے. دبانا آپ نے پیروں کی ایڑیوں کو ملا کے پاؤں کی انگلیوں کا جو پیٹ ہے اس کو دبانا ہے. جب اس کو دباؤ گے یہاں پریشر آئے گا. اور یقین جانو، یہ جتنے لوگوں کو ڈسٹ الرجی ہے، زکام ہے، ناک کی بڑی ہوئی ہڈی ہے، بغیر آپریشن کے ٹھیک ہو جائے گی. اور یقین جانو، میں نے کئی بار لیکچرز میں بتایا ہے، میرے پاس ایک ہندو ڈاکٹر ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، وہ کہتا ہے ڈاکٹر صاحب میں اپنے ہر مریض کو سجدہ کرنا، میں کہتا ہوں سجدہ فرض ہے تیرے واسطے. خود ہندو ہے، وہ کہتا ہے میں اپنے ہر مریض کو کہتا ہوں کہ میری 22 سال کی پرابلم صرف یہ 20-25 دن کے سجدے سے ٹھیک ہو گئی. پہلے سجدہ کر، اس تو بعد دوائی کھا. اور یقین جانو میرے محترم بھائیوں، اگر کوئی بھائی کتاب لینا چاہے نیچے آپ کو مل سکتی ہے، نماز اینڈ ماڈرن میڈیکل سائنس. ایک میری یہ کتاب ہے اور ایک میری دوسری کتاب ہے، ہم بیمار کیوں ہوتے ہیں. اس میں میں نے لوگوں کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ بیماری کا اصل سبب کیا ہے.